वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। हर शख्स आज मशहूर होना चाहता है और एटलीस्ट ये हम समझते हैं कि शोहरत एक डिजायर्ड ऑब्जेक्टिव्स है, खास तौर पे नौजवानों के लिए। पहले हम कहते थे कि बड़े बड़े लोगों में मेरा भी नाम होगा, ये लोगों की तमन्ना है और इसके लिए वो मेहनत करते थे। जो भी उनकी चोजन फील्ड होती थी उसमें वर्ल्ड बेस्ट बनने की कोशिश करते थे, पाकिस्तान टॉपर बनने की कोशिश करते थे। लेकिन पूरी दुनिया में सोशल मीडिया ने आकर इस ट्रेंड को बदल दिया है। लोग जिस तरह डेटा को कंज्यूम करते हैं, जिस चीज को अचीवमेंट मानते हैं, जिस चीज को कंटेंट मानते हैं, आप किस चीज को लोगों के सामने रख रहे हैं अपनी एक रिप्रेजेंटेशन बनाकर शोहरत की चाह में, ये एक बहुत बड़ा सवाल या निशान है। और ये मेरे ख्याल में हमारे माशरे के लिए बड़ी रेलेवेंट डिबेट है, बिकॉज हमारे यहाँ यंगस्टर्स में टिकटॉक पे कंटेंट बनाना एक ज़रूरत बन गई है। सोशल मीडिया पे हर प्लेटफॉर्म पे होना, चाहे आपका फेसबुक अकाउंट है, इंस्टाग्राम अकाउंट है, लोग इसको अब एक अपने लिए नेसेसिटी बना चुके हैं। इसका असर उनकी जिंदगी और उनकी पर्सनैलिटीज पे क्या बन रहा है? क्या ये सिर्फ और सिर्फ शोहरत के लिए किया जाता है? फिर इस शोहरत को एक बिजनेस मॉडल लोग कैसे बना रहे हैं? इससे पैसा कमाने की क्या कोशिश करते हैं? सही और गलत की तफरीक कैसे करते हैं? और क्या जाने अनजाने गलत रविश पे जा रहे हैं? और क्या हमारे पास कोई कवानीन ऐसे मौजूद हैं जिससे हम अपने नौजवानों को, बच्चों को, अपने घर वालों को इससे बचा सकें? इज दिस चेंजिंग द सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान फॉर एवर? दैट्स द क्वेश्चन हम आपसे पूछ रहे हैं। और आपके इर्द गिर्द जो लोग हों, जो टिकटॉकर्स हैं, कंटेंट क्रिएटर्स हैं या किसी भी हवाले से मशहूर हैं, तो हमें जरूर बताइए कि शोहरत ने उनके अंदर क्या तब्दीली लेकर आई है। तो आज जरा इस पर बात करते हैं जी। हमारे पास जबरदस्त पैनल मौजूद है। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन हु इज आल्सो अ क्लिनिकल साइकियाट्रिस्ट। हमारे साथ हैं नीलम नाज। थैंक यू सो मच नीलम फॉर बीइंग हियर विद अस। आप ही के साथ तशरीफ रखते हैं, ही इज अ फॉर्मर जज एंड आल्सो अ बैरिस्टर एट लॉ, उजैर ए.के. गौरी साहब। बहुत शुक्रिया उजैर फॉर बीइंग हियर, ताकि आप हमें थोड़ा कवानीन और जो कानून का दायरा है, क्या क्या चीजें लागू होती हैं, कॉपीराइट एक्सेट्रा, काफी चीजें इसमें आ जाएंगी, तो हम इनसे वो भी बात करेंगे। लास्ट बट डेफिनेटली नॉट द लीस्ट, उर्दू पॉइंट पे आप इनके बहुत सारे इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के पीसेस हैं वो देखते हैं, चाहे वो वीडियो हो या रिटन हो। अभी हाल ही में भी होने वाले कई जो वाकयात हैं उसका बड़ी बारीक बीनी से मुताला किया और लोगों के सामने उसको लेके आए। हमारे साथ मौजूद हैं फरूख फराइज, हु इज अ जर्नलिस्ट एंड एन एंकर पर्सन विद उर्दू पॉइंट। बहुत शुक्रिया फरूख आपके भी यहाँ मौजूद होने का। सबसे पहले शुरुआत आप ही से करना चाहूंगी, बिकॉज आपका वास्ता इस तरह के सोशल मीडिया स्टार्स से बढ़ता रहता है और वो अक्सर कंट्रोवर्सी में घिरे नजर आते हैं। और हमारे यहाँ एक राय पाई जाती है कि ये कंट्रोवर्सीज, ये स्कैंडल्स वो खुद क्रिएट करते हैं अपने आप को मशहूर करने के लिए। क्या आप वाकई समझते हैं कि शोहरत की चाह में कोई शख्स बदनामी मोड़ ले सकता है या स्कैंडल्स में अपने आप को घेर सकता है? ये क्या फिनोमिना है? पहले ये बातें फिल्मी सितारों से मंसूब की जाती थी, लेकिन क्या अब हर आम आदमी भी इस रेस में लग चुका है? फरूख, क्या कहेंगे इस पे आप? जी बहुत शुक्रिया आपका, आपके वक्त का। मैं आपको अर्ज करना ये चाहता हूँ कि इससे पहले तो मैंने ये बात सुनी थी कि जो फिल्मी सितारे हैं वो पॉपुलैरिटी के लिए, और जब उनके कभी लगता है कि पॉपुलैरिटी में कमी आ रही है तो वो कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं, कुछ स्कैंडल क्रिएट करते हैं जिससे दोबारा से वो खबरों में इन हो जाते हैं। तो मुझे लगता था कि ये सिर्फ बातें हैं, लेकिन मैं जब फील्ड में आया हूँ, जब मैंने देखा है, और ख़ास तौर पे वो तो फिर भी फिल्मी सितारे थे। ये जो अभी आप जिन लोगों की बात कर रहे हैं, जो क्रिएटर्स हैं, जो टिकटॉकर्स हैं, उससे पहले भी एक बात आपने की कि जब ये शोहरत आती है या इस तरह से आप न्यूज़ में आ जाते हैं। मैं छोटा सा वाक़या आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। ये जो मीनार पाकिस्तान का जो वाक़या हुआ था, तो ये जो विक्टिम है, इनके घर के बाहर ये शादरा एक इलाका है, वहां पर ये रहती है। तो अब आपको पता है कि जिस तरह से मीडिया ने ग्रो किया है, फिर डिजिटल मीडिया, जितने चैनल और यूट्यूब, वहां पर एक लंबी लाइन लगी हुई थी इनके घर के बाहर। और यहाँ तक कि ये नहीं चाहते थे कि मतलब जो इन्होंने पहला इंटरव्यू दिया वो तो दिया, उसके बाद वहां पे एक लंबी कतार थी और कुछ लोग घर के अंदर, यानी कि हमारे ही जानने वाले, हमारे दोस्त घर के अंदर घुस रहे थे, क्योंकि उस वक्त ये था कि किसी तरह से भी इनका इंटरव्यूज ले लिया जाए, क्योंकि उस वक्त चीजें जा रही थी, व्यूज बहुत ज्यादा अच्छे आ रहे थे यूट्यूब पे और ट्रेंडिंग में चीजें थी।
تو ایک مرتبہ تو یہ بھی ہوا کہ ان کے جو بھائی. اچھا یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں فاروق. سوری میرے پاس وقت کم ہے تو میں چاہوں گی کہ ہم تیزی سے اس پورے واقعے کو, اس پورے فینومینا سے جو ہم اپنے ٹاپک کے لیے سیکھ سکتے ہیں وہ لے کے چلیں. دیکھیں ایک تو وہ پوائنٹ ہوتا ہے جب کسی کے پاس, یہ آپ نے جیسے خود کہا, قطار لگی ہے لوگوں کی انٹرویو لینے کے لیے, کیونکہ جو روش ہے, جو ٹائڈ ہے, اٹس ان یور فیور. لوگ اس وقت آپ کو مظلوم سمجھ رہے ہیں, آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں, وہ ایک پازیٹو شہرت آپ کو مل رہی. پازیٹو تو نہیں کہوں گی لیکن ایٹ لیسٹ آپ کے پاس سپورٹ موجود ہے. لیکن پھر جیسے ہم اس قصے میں بھی دیکھتے ہیں کہ وقتاً فوقتاً آہستہ آہستہ یہی سپورٹ آپ کی مخالفت میں تبدیل ہو گئی, لوگ آپ پہ تنقید بھی کرنے لگے. تب یہ جو ستارہ ہوتا ہے یا جو بھی شخص شہرت کا خواہش مند ہوتا ہے وہ کیسا محسوس کر رہا ہوتا ہے؟ آپ نے بھی ان کا انٹرویو لیا, ان کی پرسنالٹی میں آپ نے کتنی اسٹیبلٹی پائی؟ جو پہلے دن ان کے عزائم تھے, جو کانفیڈنس تھا یا جو بھی آس تھی, وہ کیا آپ کو لگتا ہے اس میں تبدیلی آئی ہے؟ بالکل تبدیلی آئی ہے. آپ دیکھیں کہ کانفیڈنس جو ہوتا ہے وہ نہیں رہتا, یہاں تک کہ کچھ انٹرویوز تو ان کی خواہش ضرور ہوگی کہیں نہ کہیں, مطلب اگر آپ ویسے دیکھیں. لیکن جب یہ انٹرویوز بہت زیادہ ہوئے ہیں پھر ان میں سے لوگوں نے سوالات اٹھائے ہیں. اس کے بعد ایک ٹائم ایسا بھی آیا کہ میں نے دیکھا کہ انہوں نے اوائڈ کرنا شروع کر دیا. جب آپ 100 لوگوں کو انٹرویوز دیتے ہیں, جب کوئی کنٹروورسی میں جاتے ہیں, آپ بھی انسان ہوتے ہیں, شہرت کا ضرور کہیں نہ کہیں کسی کے ذہن میں ہوگا. لیکن جب آپ فیس کرتے ہیں تو اس کے بعد میں نے اس کیس میں بھی ایون دیکھا ان کو ایک فرق پڑتا ہے, پھر اس کے آپ کے گھر والے کریٹیسائز کرتے ہیں. یہ اسٹرگل سے دور دور سے گلوریفائڈ لگتی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ آپ ایک بہت ہی اسٹرانگ کیریکٹر بن کے آ رہے ہیں, اپنے لیے کام کر رہے ہیں. لیکن اگر تو آپ نے واقعی یہ ایک پبلسٹی سٹنٹ کے طور پہ کیا ہے, یہ اسکینڈل کریٹ کیا ہے شہرت کے لیے, تو اس کی ایک بہت بڑی پرائس ادا کرنی پڑتی ہے. آپ کے پاس آنا چاہوں گی نیلم, کیا یہ کس قسم کی پرسنالٹیز ہوتی ہیں؟ میں خصوصی طور پہ کسی کو سنگل آؤٹ نہیں کر رہی, لیکن ہم کئی لوگوں کے بارے میں یہ سنتے ہیں کہ جی وہ شہرت کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہیں. پھر ہمارے پاس ایسے محاورے بھی ہیں, بدنام ہوئے تو کیا ہوا, نام تو ہوگا. یہ آپ کس زاویے سے دیکھتی ہیں ان دونوں چیزوں کو؟ سدرا, اگر میں سائیکولوجیکل پرسپیکٹو کی بات کروں تو جو پہلے ہوا کرتا تھا, فیم جو ہے ایک کانسیکوینس ہوتا تھا. فیم جو ہے, شہرت جو ہے ایک رزلٹ ہوتا تھا جو شاید آپ کے ہارڈ ورک کے بعد, شاید آپ کی محنت کے بعد آپ کو مل بھی سکتا ہے اور نہیں بھی مل سکتا ہے. لیکن اب جو ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے, فیم جو ہے وہ ایک گول بن چکا ہے, وہ ایک پرپز بن چکا ہے. یعنی کہ ایک مقصد کی طرح ہم اس کو لے کر چلتے ہیں کہ میں کوئی بھی ایسا ایکٹ کروں کہ فیم مجھے مل جائے, کیونکہ فیم سے جڑے ہوئے اور بینیفٹس بہت زیادہ ہیں. آپ کے فائنینشیل ایڈوانٹیجز ہیں, آپ کی ریکگنیشن ہے, آپ کو بہت زیادہ پروف کیا جاتا ہے, کیونکہ لائک یو مینشن کہ یہ بزنس ماڈل بن چکا ہے. لیکن پہلے وقتوں میں ایسا نہیں ہوتا تھا, رائٹ. فیم تک پہنچنے کے لیے آپ کو بہت سارا, آپ کی بہت دیکھیں میڈیا بھی لمیٹڈ تھا کہ اگر کسی شخص کا کوئی اخبار یا کوئی ٹیلی ویژن چینل انٹرویو لے رہا ہے تو اس کو ایکسٹرا آرڈنری ہونا پڑتا تھا. لائک ہم چھوٹے تھے تو پیرنٹس ہمارے کہتے تھے کہ اپنے ایگزامز میں ٹاپ کرو, ہماری خواہش ہے کہ نیوز پیپر والے آئیں اور تمہیں انٹرویو کریں. کیوں؟ کیونکہ وہ ایک تسلیم تھی, ایک طرح سے آپ کو کریڈٹ کیا جا رہا تھا کہ آپ نے کتنی محنت کی ہے. لیکن اب آپ نے جیسے کہا کہ یہ ہدف بن گیا. فیم کو اپنی زندگی کا محور بنانا, اس کو اپنا ہدف بنانا, اس سے پرسنالٹی پہ کیا دباؤ پڑتا ہے یا اس سے پرسنالٹی ہماری کیسے شیپ اپ ہوتی ہے؟ ڈیفینیٹلی اس کے بہت زیادہ منفی افیکٹس ہیں, بہت زیادہ نیگیٹو افیکٹس ہیں, اس طریقے سے کہ فیم جو ہے اس کا یہ بالکل مطلب نہیں ہے کہ ہر وقت آپ پازیٹیو فریم میں رہیں گے, ہر وقت آپ کو سراہا جائے گا, ہر وقت آپ کو اپریسیشن ملی جائے گی. کیونکہ جو لوگ آج آپ کو پازیٹیو اٹینشن دے رہے ہیں, کل کو کسی بھی بات پہ وہ آپ کو کرٹیسائز کریں گے. دیکھیں, جب ہم بات کرتے ہیں کہ انسان کی بنیادی نیڈ ہے کہ اس کو ویلیڈیٹ کیا جائے, اس کو تعریف میں دی جائے, اس کو اکنالج کیا جائے, تو یہ تعریف اور یہ اکنالجمنٹ سب سے زیادہ وہاں سے میٹر کرتی ہے جو لوگ آپ کو جانتے ہیں, آپ کے اسٹرگلس کو جانتے ہیں, وہاں سے وہ جینوین آتی ہے. لیکن وہ ساری چیزیں جو بالکل آپ کے ایک پرٹیکولر بہیویئر کی وجہ سے آ رہی ہیں, ایک پرٹیکولر ایکٹ کی وجہ سے آ رہی ہیں, آج وہ پازیٹیو ہے اور وہ اس سے زیادہ انٹینسٹی کے ساتھ کل نیگیٹو ہو سکتی ہیں. بٹ از آر پرسنالٹی, از آر سائیکالوجی ریڈی ٹو ہینڈل اٹ؟ یہ ہمیں دیکھنا پڑتا ہے. اچھا, ایک اس سے قانون سے جڑے کچھ سوالات میرے ہوں گے. عزیر, میں پوچھنا چاہوں گی کیونکہ یہ زیادہ تر جو کانٹینٹ ہوتا ہے جو لوگوں کو مشہور کرتا ہے وہ سوشل میڈیا پہ آ رہا ہے. اگر آپ اس کو خود کریٹ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, وہ آپ کی اپنی پروپرائٹرشپ ہے. لیکن ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اس وقت ہمارے پاس بہت سارے کانٹینٹ انٹیگریٹرز بھی بن رہے ہیں. جو لوگ کسی بھی وجہ سے وائرل ہو جاتے ہیں, اچانک سے مشہور ہو جاتے ہیں, ان کی خبر کو استعمال کرتے ہوئے بھی اور اس میں 1 کی 4
لگا کر اس میں اور مزید سنسنی پیدا کر کر جو لوگ اپنے لیے ایک بزنس ماڈل بنا رہے ہیں, کیا اس کو قانونی طور پہ روکا جا سکتا ہے؟ کیونکہ آپ دیکھیں ایک زمانے میں پہلے کہتے تھے کہ جو انکریڈیبل قسم کے اخبارات یا اشاعت ہوتی تھی اس میں فضول خبریں آتی تھیں اور وہ یوزلی پروپیگنڈا ہوتا تھا یا سنسنی کے لیے سچی جھوٹی خبریں ملا کر پیش کر دی جاتی تھیں. اب یہ بھی باقاعدہ بزنس بن چکا ہے, بلاگز چل رہے ہیں, یوٹیوب چینلز چل رہے ہیں جن کا کام صرف اور صرف فیک نیوز ہے, سینسیشنز ہیں, اسکینڈلز ہیں. کیا ان کو قانونی طور پہ بند کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ واٹ وی نیڈ از دی لیجسلیشن. ہمارے ملک میں ایک چیز کی کمی ہے, وہ لیجسلیشن کی کمی ہے, اور اگر اس چیز کو امپروو کرنا ہے تو آپ کو لیجسلیشن اور ٹیکنالوجی کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا. صحیح. ہمارے بالکل قانون ایسے موجود ہیں, جیسے پیکا 2016 کا جو ایکٹ ہے وہ آپ کے الیکٹرانک کرائم سے ڈیل کر رہا ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس ڈیفیمیشن کی بھی ریمیڈی اویلیبل ہے. اور ابھی ایک ریسنٹلی ایک جو کیس ہوا ہے جس کے اوپر ایک جو ٹک ٹاکر ہیں عائشہ, ان کا جو کیس ہوا ہے اس پہ FIR بھی ایک ابھی آپ نے سنا ہوگا وہ لانچ ہوئی ہے. اس میں بھی اگر آپ دیکھیں تو جو پرٹیکولر سیکشنز جو لگنا چاہیے تھے وہ بھی سارے نہیں لگائے گئے. دا پوائنٹ از کہ کین اے رانگ میک دی ادر رانگ رائٹ. اگر ایک صاحب نے کوئی غلطی کی ہے تو کیا سب مل کے جو غلطی کر رہے ہیں کیا اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ صحیح. ٹھیک. تو یہ بیسیکلی لیجسلیشن کی ہمیں سخت ضرورت ہے اس بارے میں. اچھا, لیجسلیشن کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹا سا سوال بفور وی ہیڈ ٹو اے بریک. بیرسٹر زہر, اس بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ ہمارے یہاں جرم کو یا مجرم کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے, اس پورے جوڈیشل سسٹم کو, لا کو, پولیس کو حرکت میں لانے کے لیے پہلے اس واقعے کو مشہور کرنا ضروری ہوتا ہے. یہ بھی آج کا ایک انفارچونیٹ پرابلم بن چکی ہے کہ عائشہ کے ساتھ یہ واقعہ مثال کے طور پہ 14 تاریخ کو ہوا, 17 تاریخ تک جب تک وہ وائرل نہیں ہو گیا, مشہور نہیں ہو گیا, اس کو ملینز آف لوگوں نے شیئر نہیں کر دیا, اس پہ اپنی رائے قائم نہیں کر لی, ہمارے یہاں پولیس اور قانون حرکت میں نہیں آیا. کیا یہ تصور کرنا صحیح ہے؟ دیکھیں, ایک کنسپٹ ہوتا ہے ڈیلے ان FIR کا. جی. ڈیلے ان FIR نو ڈاؤٹ ریفلیکٹس یور ڈیلیبریشن اینڈ کنسلٹیشن ٹو انوالو اینی باڈی ان دی پرٹیکولر کرائم. اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن دیکھیں, ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ اپنے تھانے میں بھی, جو بھی تھانے اگر آپ جائیں تو پولیس از ویری ریلیکٹنٹ ٹو لانچ FIRs. یا تو پیسے مانگتے ہیں ایکسیٹرا ایکسیٹرا. ٹھیک ہے, وہ FIR فوراً نہیں کاٹتے ہیں. اور کرمنل لا اسٹارٹ ہی ہوتا ہے جب FIR کٹتی ہے. ڈیلے یوزلی ہو جاتا ہے, اس میں ریمیڈی, اس میں یہ ہے کہ اس میں بینیفٹ ضرور ملتا ہے ملزم کو, لیکن اس کا قطعی طور پر یہ مطلب نہیں ہوتا کہ جرم نہیں ہوا ہے. ہمارا جو فالٹ ہے بیسیکلی جوڈیشل سسٹم میں, اٹس آن دی اینڈ فرام دی پولیس اینڈ دی پروسیکیوشن. ٹھیک ہے, اگر پولیس اور پروسیکیوشن اپنا کیس صحیح طریقے سے بنائیں گے تو بینیفٹ ضرور حاصل ہوگا. عوام کے پاس جو یہ تاثر موجود ہے کہ جب تک میں سوشل میڈیا پہ یا میڈیا کی سپورٹ میرے ساتھ نہیں ہوگی, ایک واویلا نہیں ہوگا, پبلک سپورٹ مجھے نہیں ملے گی, کوئی چیزیں حرکت میں نہیں آئے گی. دس از ناٹ انٹائرلی ٹرو. لیکن بہرحال جی سوشل میڈیا کی وجہ سے ایک پریشر بلڈنگ ضرور ہوتی ہے. کل میں دیکھ رہی تھی پنجاب پولیس کی طرف سے ایک بڑی اہم پریس کانفرنس ہوئی, اس میں کچھ چیزیں کافی تکلیف دہ بھی تھیں. ایک پہلے تو بات کی جا رہی تھی ایک سیریل ریپسٹ کی جس کو سال بھر پہلے ہی وہ رہا کیا گیا تھا, اینڈ ہی ہیڈ اے ریکارڈ آف ریپ آلریڈی. لیکن نکلنے کے بعد اس نے دوبارہ ایک کاروائی ڈالی جس کی وجہ سے اس کو پکڑ لیا گیا, اور اب پنجاب پولیس نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ اس کو ٹیسٹ کیس کے طور پہ اس کو جتنی سخت ترین سزا ہو سکتی ہے وہ دلوائی جائے گی. دوسری طرف انہوں نے اسی واقعے کا ذکر کیا مینار پاکستان والے کا کہ اس میں 400 لوگ ازالٹرز نہیں تھے. انہوں نے کہا کہ ہماری جو اب تحقیقات کہتی ہے اس میں تقریباً 100-150 یا میکسیمم 170 لوگ موجود ہیں, اور اس کا انہوں نے حوالہ دیا کہ کس طرح ان کی جیو میپنگ کی گئی ہے. بہرحال جی ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے شہرت اور اس کے اثرات ہماری زندگیوں پہ. اس پہ بات کریں گے ایک اور چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. شہرت کا نشہ ہمارا آج کا ٹاپک, اور آپ کے بہت سارے آف لائن سوالات عائشہ اکرم کیس سے حوالے سے بھی. اور کیونکہ ہمارے ساتھ بیرسٹر عزیر موجود ہیں, ہم نے سوچا کہ کچھ کویسچنز ان پہ ڈائریکٹ کر لیتے ہیں. سوال یہ ہے کہ جس طرح ہم نے کل پنجاب پولیس کا بیان دیکھا, ان کی پریس کانفرنس کو دیکھا بیرسٹر عزیر, انہوں نے کہا جی 170 لوگ ہو سکتے ہیں جن کو جیو میپنگ کے ذریعے 700 لوگوں کا ڈیٹا لیا گیا, پھر جن کو پہلے پکڑا گیا ابھی ان کی جو نا شناخت پریڈ ہوگی, کیونکہ عائشہ نے کہا ہے کہ وہ خود بھی ان کو جانچ سکتی
सकती हैं. अच्छा, इस वक्त एक केस वो है जो अदालत में चल रहा है और एक केस वो है जो सोशल मीडिया पे चल रहा है. सबसे पहले तो मुझे बताइएगा, जो तकरीबन 60 से ज्यादा गिरफ्तारियां हुई हैं, लगभग 70 के करीब गिरफ्तारियां हुई हैं, अगर ये प्रोसिक्यूट होते हैं, उन पर फर्दर जुर्म आयब होता है, तो उनको मैक्सिमम क्या सजा मिल सकती है? देखिए, ये सब डिपेंड करता है. अगर हम कॉलम नंबर 3 एफआईआर का देखें तो उस पर जो सेक्शन मेंशन किए गए हैं, वो सबसे पहला सेक्शन बताया गया है 354A. अच्छा, 354A जो है वो डिसजंक्टिव भी है और इंजंक्टिव भी है. उस पर सजाए मौत भी है और उस पर लाइफ इम्प्रिजनमेंट भी है. तो अगर सजाए मौत होती है उसके साथ फाइन अटैच्ड है जरूर. अगर उम्र कैद देते हैं तो उसके साथ भी फाइन अटैच्ड है. फिर उसके ऊपर 382 भी लगा है, 147 भी लगा है, 149 भी लगा है. मैं इस बारे में और बात ये करना चाहूंगा कि अगर आप पूरा सिनेरियो को स्टडी करें, ठीक है, तो एक तरीके से इस पूरे इंसिडेंट ने लोगों के दिल में एक खौफ पैदा कर दिया है. अब एक आम खातून भी होंगी, वो भी जाते हुए खौफ का शिकार होंगी, कहीं उनके साथ भी ऐसा हादसा तो ना हो जाए. तो एक तरीके से ये टेररिज्म एक्ट भी है. अगर आप सेक्शन 6 टेररिज्म एक्ट का देखें 1997 ATA का, उसकी अगर आप इंटरप्रिटेशन खोलें तो उसमें अल्फाज एक्शन का बताया गया है और एक्शन को सब क्लॉज 2 में डिटेल में समझाया गया है, जिसका अगर आप आई पढ़ें तो उसमें आखिर में कहता है डिसरप्ट सिविक लाइफ. तो ये सिविक लाइफ की इससे बड़ी डिस्ट्रप्शन नहीं हो सकती है. आई ओपनर है हमारे लिए. लेकिन बैरिस्टर ज़हर, आपके ख्याल में जो इस वक्त इसमें लोग गिरफ्तार हुए हैं या जिनकी शनाख्त हो जाएगी, इज इट इवन सिंकिंग इन, यानी लोग इस बात का अदराक भी कर पा रहे हैं कि कितना सीरियस क्राइम था? क्योंकि जो हम डिबेट देख रहे हैं जिसमें बहुत सारे लोग मशहूर हो रहे हैं, एनालिसिस अपना दे रहे हैं, वो कहीं ना कहीं इसमें कसूरवार खुद मुद्दई को मानते हैं. वो कहते हैं जी इन्होंने मीटअप प्लान किया था, ये जिस हुलिये में वहां पे गई, वहां पे लोगों के साथ मजमे से जैसे इंटरैक्ट कर रही थी, फ्लाइंग किसेस दे रही थी, क्या ये किसी भी तरह प्रोवोकेशन के जुमरे में आता है? नहीं, देखिए, ये बिल्कुल भी प्रोवोकेशन के जुमरे में नहीं आता. इस तरीके से तो फिर अगर हर कोई खातून अगर ऐसे करें तो क्या ये दूसरों वालों को राइट दे देगा कि ऐसा एक्ट कमिट करें जो कि इतने क्रिमिनल पीनल कॉन्सिक्वेंसेस रखता हो? सही. तो ये तो बिल्कुल प्रोवोकेशन के जुमरे तो में ये जो लोग उन्हीं को कसूरवार ठहरा रहे हैं, ये सही नहीं है और इस वाकये को इसी तनाजुर में उसी तरह देखना चाहिए. आपके बहुत सारी रिजर्वेशंस हो सकती हैं मुद्दई के किरदार को लेकर, उनके लाइफस्टाइल चॉइसेस को लेकर, उनकी तर्ज जिंदगी को लेकर, वो कंटेंट जो माजी में बनाती रही उसको लेके, लेकिन जो जुर्म उनके खिलाफ हुआ है उसमें कहीं पे भी प्रोवोकेशन नहीं आती और उनका जो अपना मुद्दा है वो बड़ा अहम है. नाउ कमिंग बैक टू आवर बेसिक क्वेश्चन जिस पे हम बात कर रहे थे, नीलम क्या समझती हैं? एक मुझे एक जो रॉ है इस पूरे के पूरे, इसमें एंगल जो निकलता है वो बड़ा अहम ये भी है कि जब कोई कंटेंट क्रिएटर कोई अपनी तस्वीर डालता है या कोई वीडियो या रील डालता है, तो अगर उसको 500 लाइक्स मिली हैं, किसी बंदे ने जाके कभी उसको गिना नहीं है. कई लोग ये बात भी कर रहे हैं कि वो जो 500 लाइक्स हैं, यानी जो आपकी ऑडियंस है, वो दरअसल यही इंतशार वाला जहन है जो हमें फेस टू फेस इस वाकये में मिला है. क्या लोग जब अपने आप को प्रेजेंट कर रहे होते हैं, अपने घर की चारदीवारी में कंटेंट क्रिएट कर रहे होते हैं, उनको ये पता भी है कि इसकी कंजम्पशन कहाँ हो रही है, इसकी ऑडियंस क्या है जो उनको मशहूर कर रही है? देखिए, सिर्फ ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है कि आपका कंटेंट विच इज आउट देयर इन द वर्ल्ड, उसको कौन कौन कंज्यूम कर रहा है और कौन से पर्सपेक्टिव के साथ कंज्यूम कर रहा है, इस पे आपका कोई इख्तियार नहीं होता है. राइट. सो जो लोग कंटेंट क्रिएट कर रहे होते हैं उनकी एक अपनी नीड है, उनका एक अपना विजन है किस वजह से वो उस चीज को कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं. लेकिन जो कंज्यूम कर रहे हैं वो एक अपने माइंडसेट से आ रहे हैं, अपने बैकग्राउंड से आ रहे हैं. बीइंग इन अ कंट्री जहां पर वैसे ही अगर हम बात करें वुमेन राइट्स की या वुमेन एक्सेप्टेंस की या इनफैक्ट डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स और ओपिनियंस को एक्सेप्ट करने की भी, मैं अगर इनकी बात कंटिन्यू करूं तो जो कंसेंट का कॉन्सेप्ट है हमारे यहाँ वो बहुत डिफरेंट है. राइट. सो अगर मासेस को लगता है दैट अ पर्सन इज जस्ट अवेलेबल ओवर देयर, या उन्होंने इन्विटेशन भेजा है, सो दैट gives them the right to approach them उनकी मर्जी के खिलाफ भी. so that's a mindset that we've been carrying for a really long time, so which is why इतने ज्यादा conflicting opinions आ जाते हैं इस चीज के बारे में. अच्छा, कल मैंने बड़ी इंटरेस्टिंग चीज देखी, कुछ लोगों के पास ऑलरेडी एक बॉर्न राइट होता है. फरूक, ये सवाल मैं आपकी तरफ लेके जाना चाहूंगी. इंडिया में आप देखें बड़े बड़े सितारों के जो बच्चे हैं जो अभी फिल्मी दुनिया में कदम रखने वाले होते हैं, उनकी PR ऑलरेडी काम करना शुरू कर रही है. वो जिम चले जाते हैं या
किसी अभी पहली मूवी आई नहीं है, उसकी तैयारी हो रही है, तो वो सारी बिहाइंड द सीन्स एक्शन टीवी पे आना शुरू हो जाता है, सोशल मीडिया पे आना शुरू हो जाता है। और मैं देख रही थी कि अगर इस किस्म का कंटेंट पाकिस्तान में आए तो हमारी नजर इसके बियॉन्ड ही नहीं जाती कि इस शख्स ने पहना क्या है, इस खातून का लिबास कितना मुख्तसर है। लेकिन इंडिया में उसके नीचे जो डिस्कोर्स हो रही थी, जो डिबेट हो रही थी, वो कहने लगे कि भाई ये नेपो किड्स हैं, ये नेपोटिज्म की वजह से इनकी पीआर हो रही है और इनको मशहूर आप करा रहे हैं, इन्होंने किया क्या है जो हम इनको बैठ के देख रहे हैं। तो एक मैं कह रही हूँ कि जाविया इस चीज को, कंटेंट को कंज्यूम करने का भी कितना मुख्तलिफ है, इसकी क्या वजह आप देखते हैं? देखिए, मैं एक बात और आपके सामने अर्ज करूं कि ये पाकिस्तान में रातों रात जो मशहूर होना दुनिया भर में लोग होते हैं। मिसाल के तौर पे किसी की कोई मीम बन जाती है, कुछ वीडियो वायरल हो जाती है। मैं थोड़ा सा आपको इस तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में आपने नोट किया होगा कि कुछ अर्सा कबल एक साहब थे जो बाहर अपनी फिश बेचते थे और वो गा के बेचते थे, वो बड़े वायरल हुए, पाकिस्तान में लोग उनको लेके आए, वो बाहर से आए और उन्होंने यहाँ पर 2-3 एड्स भी की। इसी तरह 3-4 मैं आपको मिसालें रखूंगा। दो लड़कियां थी, वो किसी आम से मोहल्ले से थी, उन्होंने इंग्लिश सॉन्ग, जस्टिन बीबर का गाना गाया, बीबर सिस्टर्स उनको कहना शुरू हो गए लोग। बिल्कुल, बीबर सिस्टर। इसी तरह 3-4 लोग वो रहे जो वायरल तो हुए, शोहरत तो मिली, उस वक्त अंदाजा ही नहीं होता। हम खुद भी जब इंटरव्यू उनके करने जाते हैं तो उनको खुद नहीं अंदाजा होता कि हो क्या रहा है उनके इर्द गिर्द। हाँ। यहाँ पर 100 कैमरे उनके सामने लगे होते हैं, मतलब शोहरत तो आ जाती है, लेकिन अब करना क्या है इसका आगे मुस्तकिल, या उन्होंने अपना करियर बनाना है या इस शोहरत के आगे खड़े कैसे होना है। यहाँ पर तो कहीं नहीं सिखाया जाता कि जब आप बहुत शोहरत याफ्ता हो जाएं तो आपने क्या करना है। यहाँ पर कहीं नहीं सिखाया जाता कि जब शोहरत के दरमियान में आपको कहीं पर ठोकर लगेगी, क्राइसिस आएगा, तो आपने क्या करना है। यहाँ पर तो लोग या तो आपको अच्छा समझते हैं या बुरा समझते हैं, दरमियान वाली तो राह यहाँ पे आती नहीं कहीं पे। या तो आपकी यहाँ पर कोई ऐसी तस्वीर आ जाती है, कोई ऐसी बात आपके मुंह से निकल जाती है कि यहाँ पर नहीं आपको माफी मिलती। जिस तरह अभी देखे ना कि ये इस लड़की के साथ जो हुआ गलत हुआ, लेकिन उसकी जो वीडियोस लोग निकाल के ला रहे हैं वो उसके खिलाफ एक चार्जशीट बना रहे हैं। ये भी एक नेशनल फिनोमेना, आप सही कह रहे हैं कि हम सारे फिर खोजी बन जाते हैं, फिर हम कब्र में गड़ा हुआ मुर्दा भी निकाल के बाहर लाने की कोशिश करते हैं। लेकिन मुझे ये बताइएगा फारूक के जैसे आपने खुद कहा कि फिर इनकी गलतियां भी नोटिस होती हैं, बल्कि मैं आपसे ये सवाल करने से पहले कॉल ले लेती हूँ, काफी देर से वेट कर रहे हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं और क्या कहेंगे हमारे आज के मौजू के हवाले से? जी, मैं तैमूर बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी तैमूर, बहुत अच्छा मौजू रखा आप लोगों ने और मैं काफी वेट में था, काफी टाइम से ट्राई कर रहा था कि इस मौजू पे बात करने का मौका मिले। जी, तो सबसे पहले चीज कि ये शोहरत की बात है, पहले मैं ये ऐड करना चाहता हूँ कि शोहरत इन द सेंस ये चीज नहीं है कि आपको वो चीज करें कि आप खुद को दूसरों के नजर में जो है ना वो गिराएं या ब्लेम करें लोग आपको। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत फेमस हैं, फेम मिल रहे हैं उन लोगों को, बट लोग उनकी रिस्पेक्ट भी करते हैं और बहुत क्यूरियोसिटी में होते हैं कि उनसे मिलें, सेल्फी ले लें, बात करें। जब आपको फॉर एग्जांपल, मैं सारे वुमेन्स के अगेंस्ट नहीं हूँ, ये नहीं कह रहा, लेकिन जो पॉइंट है उस पर मैं बात करना चाहता हूँ ओपनली कि सबसे पहले तो ये कि आपको देखना चाहिए कि मैं कहाँ जा रही हूँ और मैं कहाँ पे वीडियोस बना रही हूँ, मेरी वहाँ पे क्या सिचुएशन है। तो अपने सर्कल्स को आपने खुद भी तो देखना है ना, आपने अपनी सेफ्टी को सबसे पहली तरजीह बनानी है। बिल्कुल सही कह रहे हैं तैमूर। चलते चलते एक सवाल आपसे भी, मुझे ये बताइए कि जिस तरह पंजाब में ये फैसला किया गया है कि हर पब्लिक स्पेस में अब टिकटॉक बनाने की ममानियत होगी, ये इसको अलाउ नहीं किया जाएगा, इस फैसले को आप कैसे देखते हैं? आई थिंक तैमूर हमारे साथ नहीं है। वापस आते हैं जी, इस पे बात करेंगे। बड़ी अहम बात फारूक ने इस कॉल से पहले की थी कि इजी टारगेट भी होते हैं आप, अगर आप मशहूर हो गए हैं तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन फिर लोग आपकी एक गलती, एक खामी का इंतजार कर रहे होते हैं एंड द टाइड गोज अगेंस्ट यू। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं एंड वील बी राइट बैक।
اچھا جی، وقت کا مقابلہ سخت، اور اس میں بڑی انٹرسٹنگ ڈبیٹ چل رہی تھی. دیر از اے ویری فائن لائن بٹوین وکٹم بلیمنگ اینڈ یور اون پرسنل سیفٹی. کیونکہ تیمور نے کال کی تھی تو ہم سارے پینلسٹ آف لائن بھی اس پہ گفتگو کر رہے تھے. میں جو ان کا مطلب سمجھی، انہوں نے کہا کہ جی آپ کسی بھی سچویشن میں اپنے آپ کو ڈالنے سے پہلے اپنی سیفٹی کا خیال رکھیں. خدا نہ خاصہ اس کا یہ مقصد نہیں ہے کہ اگر کسی وکٹم کے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے تو انٹائرلی اس کی غلطی ہے، لیکن بہرحال جی اگر آج کے معاشرے میں دیکھیں، ہم اپنے گھر کے بچوں کو بھی، اپنے گھر کی خواتین کو بھی کچھ چیزوں پہ پابندی ان پہ لگائیں گے. ان کو کہیں گے کہ جی پبلک ہالیڈے فلانی جگہ مت جانا، وہاں پہ کراؤڈ اچھا نہیں آئے گا. تو یعنی کہیں نہ کہیں بیک آف دا مائنڈ ہمارے ذہن میں بھی ہوتا ہے کہ کوئی ناخوشگوار واقعہ ہو سکتا ہے. لیکن جس لیول کا یہ واقعہ ہے یہ یقیناً ایک جرم ہے، اس کو ہر لیول پہ کنڈیم کرنا ہے. اینڈ واٹ اٹ برنگز می ایز اے فائنل اینگل دیٹ آئی وانٹ ٹو کور ان ٹوڈیز شو از کہ ہم وہ لائن کیا بنائیں جہاں پہ لوگوں کو یہ سمجھ آئے کہ یہ شخص ایک پبلک پرسنالٹی ہے لیکن یہ پبلک پراپرٹی نہیں ہے. اس پہ میں فاروق جلدی چاہوں گی کہ آپ پہلے ایک کوئک کامنٹ کریں، then I'm going to bring it to the کراچی اسٹوڈیو. آپ کو کیا لگتا ہے کہ لوگ یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص پبلک فگر ہے تو اس کے بارے میں کوئی بھی بات کرنا، اس کے ساتھ کسی قسم کی دسترازی کرنا اٹ از اوکے بیکاز دس پرسن ہیز کم ان ٹو دا لائم لائٹ، اور مشہور ہونے کی یہ قیمت تو اس کو ادا کرنی پڑے گی؟ یہ ایک پرسپشن بنا دی گئی ہے کہ یہ جی پبلک پراپرٹی، یہ جو جتنے سٹارز ہوتے ہیں یہ پبلک پراپرٹی. پبلک پراپرٹی کا کیا مطلب ہے؟ کوئی بھی آ کے اس کو ٹچ کرے، کوئی بھی آ کے جو اس کے جی میں کرے. میں فیملی کے ساتھ جا رہا تھا تو کچھ لوگوں نے کہا کہ تصویر بنانی، تو میں نے کہا فیملی ساتھ ہے. اب آپ کو جو سٹارز ہیں وہ بھی تھوڑا سا ایجوکیٹ کریں، ان کے جو اتنے بڑے بڑے ملینز اور فالوورز ہوتے ہیں یہ بتائیں ان کو کہ اس طرح سے یہ نہیں ہے. پھر دوسری بات یہ وائلیٹ کرنا ہے کہ کوئی اپنی فیملی کے ساتھ ہے، وہ نہیں چاہ رہا اس وقت کہ آپ اس کی تصویر بنائیں. پھر لوگ راہ میں چل رہے ہوتے ہیں اور لوگ ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں. تو ایک لڑکی یہاں پہ گر گئی تھی، ٹک ٹاکر تھی بیچاری، وہ ایک گیدرنگ سے باہر نکل رہی تھی اور لوگ اس کو اٹھا رہے تھے اور چند لوگ اس کی ویڈیوز بنا رہے تھے. تو اس نے اٹھتے ہوئے کہا کہ پلیز بھائی میری ویڈیو نہ بنائی، یہ تو بہت بری ویڈیو ہے کہ میں گری ہوئی ہوں. لیکن لوگ اس ٹائم ویوز لینا چاہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ میرے پاس ایسا ہو. ہر بندہ ہی کوئی صحافی بننا چاہ رہا ہے، انویسٹیگیٹو، کوئی ویو لینا چاہ رہا ہے کہ یار میں یوٹیوبر ہوں، میرا یہ. اور یہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ ہمیں اس پرسپیکٹو کو درست کرنا پڑے گا کہ یہ بات نہیں ہے کہ جی اگر کوئی شخص مشہور ہے یا ہونا چاہتا ہے تو اس کے ساتھ کچھ بھی کرنا جائز ہے. دیر آر باؤنڈریز ٹو ایوری تھنگ. لیکن نیلم آپ کے سامنے ایک سوال لانا چاہوں گی، پاپولیرٹی فار واٹ؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. ہمارے اس وقت نوجوان جو ٹک ٹاکرز ہیں یا کوئی کانٹینٹ کریٹ کر رہے ہیں وہ پاپولر کن بنیادوں پہ ہونا چاہتے ہیں؟ وہ اپنی ٹیلنٹ یا کوئی اچھی پینٹنگ کرتا ہے، سنگنگ کرتا ہے، وہ نہیں. جو عام روش چل رہی ہے، جہاں پہ برائی ہے، جہاں پہ لوگوں کی ایکچوئل تنقید ہے، اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں بولڈنس. آپ جتنے بولڈ ہیں آپ مشہور ہو جائیں گے، لیکن آف کورس اس کا پش بیک آئے گا. پھر بیوٹی، اپنے آپ کو بہت زیادہ خوش لباس شو کرنا، اپنے آپ کو تیار بن سنور کے تصویریں ڈالنا، بیوٹی کے لیے لوگ مشہور ہونا چاہتے ہیں. اور آخر میں کامیڈی، یعنی یا تو آپ کسی طرح کی ایکٹنگ کر رہے ہیں، ریلز بنا رہے ہیں، اس کو اپنا کوئی بڑا خدادار ٹیلنٹ آپ سمجھ رہے ہیں جس کی بیسس پہ آپ مشہور ہونا چاہتے ہیں. ان تینوں کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ صدرہ اگر ہم بات کریں تو فیمس فار واٹ یو ڈو اینڈ فیمس فار ہو یو آر، یہ دو بڑی مختلف چیز ہیں، رائٹ؟ تو اگر آپ فیمس فار واٹ یو ڈو کی طرف جانا چاہ رہے ہیں تو اس میں وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں کہ آپ کوئی پرپز فل ایکٹ میں انگیج کرنا چاہ رہے ہیں. اگر آپ کامیڈی بھی لے رہے ہیں تو ٹیکنگ اٹ ایز اے پروفیشن، ٹیکنگ اٹ ایز اے اسکل جو آپ کو لرن کرنی پڑے، اینڈ دین آپ اس پہ ویلیڈیشن سیکھ کرنا چاہ رہے ہیں پبلک کی. سو دیٹ میک سینس. یہ ایک لانگ ٹرم پلان ہے. لیکن انفارچونیٹلی صدرہ ہوتا کیا ہے کہ ہمارا جو ذہن ہے وہ بھی ویلیڈیشن چاہتا ہے، وہ بھی اکنالجمنٹ اور تعریف چاہتا ہے ان ٹریٹس کے لیے جو آپ کے بڑے پرسنل ہوتے ہیں، جیسے کہ آپ کی بیوٹی، جیسے کہ آپ کا اخلاق. سو وی فیل بیٹر وین وی آر ویلیڈیٹڈ فار انٹرنل کیریکٹرسٹکس. لیکن اگر دیکھا جائے تو اگر آپ اپنی انٹرنل کیریکٹرسٹکس کو آؤٹ دیر دنیا کے لیے رکھیں گے سامنے تو وہ آپ کی ان کیریکٹرسٹکس کو ویلیڈیٹ بھی کر سکتے ہیں اور کرٹیسائز بھی کر سکتے ہیں. جب تک یہ چیزیں ویلیڈیٹ ہو رہی ہوتی ہیں، پازیٹیو ہو رہی ہوتی ہیں، ہمیں بڑا اچھا لگتا ہے. لیکن جس طریقے سے وہ کرٹیسزم آتا ہے تو اٹ کین لیڈ ٹو اے رینج آف مینٹل ہیلتھ ایشوز. بالکل، یہ ایک بڑی اہم آپ نے بات کی ہے. اور فاروق کی بات اور بیرسٹر عزیر اور نیلم کی بات سے ہی ڈرا کرتے ہوئے another topic that I have come up with is کہ ایک تو آپ نے آج بات کی کہ شہرت کی کیا قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، مشہور ہونے کا شوق ہمارے معاشرے میں کس حد تک بڑھ چکا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اس پہ بھی بات کرنا چاہیں گے in one of the upcoming shows جو ہم اپنا پرسنل انالیسز اور تجزیہ دے رہے ہیں. یعنی فاروق صاحب نے جیسے کہا تھا کہ ہر شخص ہی کھوجی بنا ہوا ہے، ہر شخص ہی